अस्सलामुअलैकुम, GTV न्यूज़ के साथ मैं हूं वजीहा बतूल और मैं हूं गौहर इशरत। खबरों के सिलसिले को आगे बढ़ा आपको बताएं कि सिंध के बल्दियाती कानून के खिलाफ पाक से ज़मीन पार्टी का एहतजाजी धरना तीसरे रोज भी जारी है। हमारे नुमाइंदे सौलत जाफरी इस वक्त वहीं पर मौजूद हैं। मज़ीद तफसीलात उनसे जानते हैं। सौलत, बताइएगा क्या सूरत हाल देख रहे हैं इस वक्त धरने की? आज बिल्कुल बल्दियाती कानून में तरमीम के लिए पाक सरजमीन पार्टी की जानिब से धरना जो है वो आज तीसरे रोज़ में दाखिल हुआ है। धरना फवाद दिया जा रहा है, जबकि कारकुनान की एक बड़ी तादाद है जो कि इस धरने में शामिल हैं। गुज़िश्ता रोज़ भी हमने देखा कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की जानिब से जो है वो मुज़ाकरात के लिए 4 रुकनी टीम जो है वो बुलवाई गई थी। इस वक्त मेरे साथ पाक सरजमीन पार्टी के रहनुमा मौजूद है फयाज़ खान साहब। सर, बताइएगा क्या अब जो है वो लाएअमल पाया है आप लोगों की जानिब से? कल भी जो है वो मुज़ाकरात किए, आज भी मुज़ाकरात जो है वो मुतवक्के हैं, क्या कहेंगे? आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। कल भी हमारे मरकज़ी रहनुमा गए थे नासिर हुसैन शाह साहब के घर पे और मुज़ाकरात बड़े हतमी मराइल में इंशाअल्लाह ताला दाखिल हो गए और हम उम्मीद करते हैं कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को हमारे मुतालबात जो खालिसतन अवाम के हकूक़ के लिए हैं उस पर इंशाअल्लाह ताला कंप्रोमाइज़ करना पड़ेगा, मानने पड़ेंगे वो इख्तियारात। बिल्कुल, इनका यही कहना है कि इनके मुतालबात जो है वो पीपल्स पार्टी को मानने पड़ेंगे। इनके चंद अहम मुतालबात हैं जो कि जमात इस्लामी से जो है वो बिल्कुल मुख्तलिफ दिखाई देते हैं। इनका यही कहना है कि हमारे जो भी मुतालबात हैं जब तक वो माने नहीं जाएंगे उस वक्त तक ये धरना जारी रहेगा। जी, तीसरे रोज भी पार्टी की मरकजी क़यादत और कारकुनान धरने में मौजूद हैं। सौलत जाफरी, आप हमें अपडेट कर रहे थे, आपका शुक्रिया। हुक्मरान तबका इनको पामाल कर रहा है, मुल्क के मसाइल की तरफ तवज्जो नहीं दी जा रही। चेयरमैन पाक से ज़मीन पार्टी मुस्तफ़ा कमाल की कराची में मीडिया से गुफ्तगू का हाथ धरने के ऐलान के बाद हम अपने घरों को नहीं गए। उन्होंने कहा कि अपनी फैमिली के साथ धरने में मौजूद हैं, हम पॉइंट स्कोरिंग नहीं कर रहे, अपने हक के लिए खड़े हैं। ये मेरे साथी कारकुनान जो कि जब से मैंने ऐलान किया है ना मैं घर गया हूँ ना ये घर गए हैं, मेरी माएँ बहनें यहाँ बैठी हैं खुले आसमान के नीचे। ये मैं समझता हूँ ये वो अमल है जो जिस मंज़र को देखने के लिए पाकिस्तान और ख़ास तौर पर कराची की फ़ज़ाएँ बहुत बेताब थीं और बहुत देर से इसका इंतज़ार हो रहा था। अब जब लोग अपने हुकूक़ के लिए खड़े हो गए हैं, इंशाअल्लाह ताला अल्लाह की मदद आएगी और हमें हुकूक मिलेंगे और ये हुकूक ऐसे देर पा होंगे कि फिर किसी को इस पे शब खून मारने की इंशाअल्लाह ताला उसको हिम्मत नहीं होगी। सुप्रीम कोर्ट का एक और तारीखी फैसला। अदालत उज़्मा ने MKM पाकिस्तान की सिंध में बल्दियाती इख्तियारात की मुंतकली की दरख्वास्त निपटा दी। अदालत ने कहा कि सिंध हुकूमत बाइख्तियार बल्दियाती इदारे कायम करने की पाबंद है। आइन के तहत बल्दियाती हुकूमत को माली, इंतजामी और सियासी इख्तियारात यकीनी बनाए जाए। अदालत ने इसे लोकल गवर्नमेंट एक्ट की शिक 74 और 75 का कालअदम करार दे दिया। रिमार्क्स ये कि मास्टर प्लान बनाना और इस पर अमल दरामद बल्दियाती हुकूमतों के इख्तियारात हैं। रिपोर्ट करें इब्रार हुसैन स्टोरी। सुप्रीम कोर्ट ने सिंध में बल्दियाती इख्तियारात के केस का फैसला सुना दिया। चीफ जस्टिस गुलजार अहमद ने बतौर चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान आखिरी फैसला सुनाते हुए कहा कि मास्टर प्लान बनाना और इस पर अमल दरामद बल्दियाती हुकूमतों के इख्तियारात हैं। बल्दियाती हुकूमत के तहत आने वाला कोई नया मंसूबा सूबाई हुकूमत शुरू नहीं कर सकती। सिंध हुकूमत मकामी हुकूमतों के साथ अच्छा वर्किंग रिलेशन रखने की पाबंद है। अदालत ने सिंध लोकल गवर्नमेंट एक्ट की शिक 74 और 75 कलअदम करार दे दी। सुप्रीम कोर्ट ने रिमार्क्स दिए कि सिंध हुकूमत तमाम कावानीन की आर्टिकल 140A से हम आंगी यकीनी बनाए। अदालत ने सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी एक्ट और KDA कावानीन आइन के मुताबिक ढालने का हुक्म दे दिया, जबकि मलीर डेवलपमेंट अथॉरिटी, हैदराबाद डेवलपमेंट अथॉरिटी के कावानीन भी आइन के मुताबिक तब्दील करने का हुक्म दिया। लियारी डेवलपमेंट अथॉरिटी, वाटर बोर्ड, सहवन डेवलपमेंट अथॉरिटी और लाड़काना डेवलपमेंट अथॉरिटी के कावानीन में भी जरूरी तरामीम की हदायत कर दी। सुप्रीम कोर्ट ने हुक्म दिया कि सिंध में बल्दियाती कावानीन की इन शिकों में तब्दीली की जाए जहां सूबाई और मुकामी हुकूमतों के इख्तियारात में तजाद है। इब्रार हुसैन स्टोरी, GTV न्यूज, इस्लामाबाद। इलेक्शन कमीशन में PTI फॉरेन फंडिंग के मामले पर दरखास्त की समाअत हुई। दरखास्त गुजार अकबर एस बाबर के वकील ने कहा कि मुझे तमाम कागजात फराहम करने का हुक्म दे दिया गया था, लेकिन अभी तक मुकम्मल कॉपियां नहीं दी गई। तफसीलात इस रिपोर्ट में देखिए।
چیف الیکشن کمشنر کی سربراہی میں 3 رکنی بینچ نے پی ٹی آئی فورن فنڈنگ کے معاملے پر درخواست کی سماعت کی۔ درخواست گزار اکبر ایس بابر کے وکیل نے کہا، عدالت نے حکم دیا تھا کہ مجھے تمام کاغذات فراہم کیے جائیں، لیکن ابھی تک مکمل کاپیاں نہیں دی گئیں۔ ڈی جی لو الیکشن کمیشن کے آرڈر نہیں ماننا چاہ رہے۔ کبھی کہا جاتا ہے مدعی خود پیش ہو، کبھی کہا جاتا ہے وکیل آئیں تو ڈاکیومنٹس ملیں گے۔ ڈی جی لو نے کمیشن کو بتایا کہ 7 سے 8 ولیوم باقی ہیں، آج شام تک فراہم کر دیں گے۔ چیف الیکشن کمشنر نے کہا، سیکرٹری الیکشن کمیشن کو انچارج بنا دیتے ہیں، یہ یقین دہانی کروائیں گے کہ تمام ولیوم آپ کو مل جائیں۔ اتنی ساری کاپیاں کرنا ایک دن میں ممکن نہیں ہوتا۔ الیکشن کمیشن نے سیکرٹری الیکشن کمشنر کو معاملے کا انچارج بناتے ہوئے کیس کی سماعت 9 فروری تک ملتوی کر دی۔ اسکروٹنی کمیٹی نے اکبر ایس بابر کے دعووں کا پول کھول دیا۔ اکبر ایس بابر فورن فنڈنگ کیس کا کوئی ثبوت پیش نہیں کر سکے۔ نون لیگ نے 9 اکاؤنٹس خفیہ رکھے۔ تمام سیاسی جماعتوں کے اکاؤنٹس کی جانچ پڑتال ہونی چاہیے۔ وزیر مملکت فروخ حبیب کی اپوزیشن جماعتوں پر تنقید، کہا کہ پیپلز پارٹی نون لیگ قانون سے بھاگنا چاہتے ہیں۔ الیکشن کمیشن اسکروٹنی کمیٹی کو فوری طور پر فعال کرے۔ فروخ حبیب نے سوال کیا کہ مریم اور بلاول اپنی پارٹی کی فنڈنگ کا حساب کیوں نہیں دیتے۔ اسکروٹنی کمیٹی اپنی رپورٹ میں یہ بات بڑے واضح طریقے سے اکبر ایس بابر کے ان دعووں کا پول کھول دیتی ہے، جس میں وہ لکھتے ہیں کہ اکبر ایس بابر اسکروٹنی کمیٹی کے سامنے کسی قسم کا کوئی ثبوت جو ہے وہ رکھنے میں ناکام رہے ہیں۔ پیپلز پارٹی نون لیگ کے لوگ پہلے ہی قانون سے بھاگنا چاہتے ہیں، پہلے یہ التوائیں لیتے تھے۔ اسرائیل اور بھارت کی فنڈنگ کے تانے دینے والے میں مریم صفدر سے یہ بات پوچھنا چاہتا ہوں کہ وہ اپنی پارٹی اکاؤنٹس کے اوپر آگے کیوں نہیں بات کرتی؟ بلاول اپنی پارٹی اکاؤنٹس کے اوپر آگے کیوں نہیں بات کرتے؟ آئیں نہ آگے جواب دیں، کیوں راہ فرار اختیار کی ہوئی ہے ان دونوں نے؟ کورونا وائرس کی بڑھتی شرح کا ذکر کریں آپ کو بتایا کہ سربراہ NCOC اسد عمر کا کہنا ہے کہ کورونا ویکسین کے لیے خصوصی مہم شروع ہو چکی ہے۔ عوام ویکسین لگوائیں، اس سے مسائل میں کمی آئے گی۔ تفصیلات اس رپورٹ میں دیکھیے۔ سربراہ NCOC اسد عمر اور معاون خصوصی برائے صحت ڈاکٹر فیصل سلطان کا کورونا سے نمٹنے کے لیے خصوصی اقدامات پر پریس کانفرنس۔ اسد عمر کا کہنا تھا کہ کورونا ویکسین کے لیے خصوصی مہم شروع ہو چکی ہے۔ کورونا ویکسین کے لیے گھر گھر مہم سے عوام فائدہ اٹھا سکتے ہیں۔ پاکستان کے تمام علاقوں کے اندر یہ مہم شروع ہونے والی ہے اور اس کے اندر 55,000 سے زیادہ ٹیمز ہیں، موبائل ٹیمز جو ہیں وہ گھر گھر جا کے یہ ویکسینیشن کریں گی۔ NCOC کے ڈیٹا کے مطابق ملک بھر میں ویکسین کی 18 کروڑ ڈوز لگوائی جا چکی ہیں۔ سربراہ NCOC اسد عمر کا کہنا ہے کہ بوسٹر لگوانے سے مسائل میں کمی آئے گی۔ اگر آپ نے 2 ڈوز لگوائی بھی ہیں اور آپ کو 2 ڈوز لگوائے ہوئے 6 ماہ سے زیادہ کا عرصہ گزر گیا ہے تو پھر آپ بوسٹر بھی لگائیں۔ معاون خصوصی صحت ڈاکٹر فیصل سلطان کہتے ہیں بوسٹر ڈوز سے قوت مدافعت بڑھے گی۔ کورونا سے نجات کا حل ویکسین ہے۔ جن افراد کو ابھی تک ویکسین نہیں لگی وہ اب مہم کے تحت ویکسین لگوا سکتے ہیں۔ تو اضافی ڈوز جس کو لوگ بوسٹر کا نام دے رہے ہیں اس کو لگوانے میں پہلے تو ہم کہہ رہے تھے مذائقہ نہیں، آپ لگوا لیں، اور تقریباً 25 لاکھ لوگ لگوا بھی چکے ہیں۔ لیکن اب جو سائنس ہے اس کے مطابق یہ واضح ہو رہا ہے کہ نہ صرف کہ ہم اس کو کہہ رہے ہیں کہ لگوا لیں، اجازت دے رہے ہیں، بلکہ ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم ریکمینڈ کر رہے ہیں، ہم کہہ رہے ہیں کہ ہاں اس سے فائدہ ہوگا اور آپ کی جو قوت مدافعت ہے وہ بڑھے گی۔ NCOC کے سربراہ اسد عمر کہتے ہیں عوام کی بڑی تعداد بوسٹر شاٹس لگوا چکی ہے، جبکہ NCOC کی جانب سے کورونا سے نمٹنے کے لیے مزید اقدامات کیے جا رہے ہیں۔ شہر کے شہری ایک طرف کورونا کے پھیلاؤ سے تنگ ہیں تو دوسری طرف موسمی بیماریوں نے بھی پریشان کر رکھا ہے۔ مارکیٹ میں وائرل انفیکشن سمیت کئی شکایات کی ادویات کی قلت پیدا ہو گئی ہے۔ مزید بتا رہے ہمارے نمائندے میاں شعیب احمد۔ جی شعیب۔ جی بالکل، لاہور سمیت پنجاب بھر میں ایک طرف کورونا کے وار جاری ہیں، دوسری طرف جو موسمی وائرس ہے فلو اور بخار سے شہری شدید پریشان ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ جو سب سے اہم جو مشکلات ہیں مریضوں اور لواحقین کی وہ جو ادویات کی شارٹیج ہے اور اس کے ساتھ ساتھ جو ادویات کی قیمتوں میں اضافہ ہے۔ اس وقت میرے ساتھ جو مریضوں کے ساتھ لواحقین ہیں وہ بھی موجود ہیں، ان سے بات کرتے ہیں۔ اچھا، کیا کہتے ہیں، موسمی وائرس بھی ہے، کورونا بھی ہے، جو ادویات ہے عام ادویات جو
جو اس کے لیے استعمال ہوتی ہیں وائرس کے لیے ان کی شارٹیج ہے، کیا کہتے ہیں آپ؟ جس میڈیکل اسٹور پہ بھی جائیں گے تو وہ کہتے ہیں کہ جی میڈیکل پیناڈول تو مل نہیں رہی ہے، اور جو کرونا وائرس کی وجہ سے ہے اس کا متبادل حال یہی ہے کہ پیناڈول کھائے بندہ تو اس سے تو تھوڑا بہتر ہوتا ہے، لیکن پیناڈول جہاں پہ مل نہیں رہی ہے حکومت سے ہماری یہی اپیل ہے کہ وہ میڈیسن کو مہیا کریں اور ان کی ریٹ بھی مناسب کریں۔ موسمی وائرس بھی ہے جس کی وجہ سے جو استعمال ہونے والی ادویات ہے اس کی خریداری میں جو لاحقین ہیں اور مریضوں کو شدید مشکلات کا سامنا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ کیونکہ کرونا کا بھی پھیلاؤ بڑھ رہا ہے جس کی وجہ سے جو لاحقین اور مریضوں کو شدید مشکلات ہے، اور سب سے اہم جو آئے روز ادویات کی قیمتوں میں اضافہ ہے جس کی وجہ سے جو مریض ہیں اور لاحقین ہیں ان کو شدید مشکلات ہیں۔ جی شعیب احمد، آپ کا شکریہ۔ کورونا کے بڑھتے ہوئے کیسز کے پیش نظر پشاور کی ضلع انتظامیہ نے مزید 4 اسکولوں کو 1 ہفتے کے لیے بند کر دیا ہے۔ اعلامیے کے مطابق ڈائریکٹوریٹ اسپیشل ایجوکیشن کمپلیکس ہائر اسکول سردار گڑھی، ہائر اسکول پشتہ خیرہ سمیت دیگر اسکول بند کر دیے گئے ہیں۔ اب تک پشاور میں 27 تعلیمی اداروں کو کورونا کیسز کی وجہ سے بند کیا گیا ہے۔ حیدرآباد میں آٹے اور کوکنگ آئل کی قیمتوں میں اچانک اضافہ کر دیا گیا۔ 5 کلو آٹے کی تھیلی کی قیمت 410 روپے ہو گئی ہے۔ مزید کا احوال ہے عامر زیدی سے، جانتے ہیں۔ جی عامر۔ حیدرآباد میں آٹے اور کوکنگ آئل کی قیمتوں میں کئی گنا اضافہ ہو چکا ہے۔ 82 روپے کلو میں جو ہے آٹا فروخت کیا جا رہا ہے، جبکہ کوکنگ آئل جو آج سے 15 دن قبل 360 روپے میں فروخت کیا جاتا تھا وہ کوکنگ آئل جو ہے اب 400 روپے کلو میں فروخت کیا جا رہا ہے۔ شہریوں کا کہنا یہ ہے کہ آٹے اور کوکنگ آئل کی قیمتوں کے بعد اشیاء خوردنوش کی قیمتوں میں بھی اضافہ ہو گیا ہے۔ میں اس وقت موجود ہوں ایک کریانہ اسٹور پر۔ ہم ان دکاندار سے معلوم کرتے ہیں کہ 15 دن میں یہ قیمتیں بڑھی ہیں تو اس کے کیا اثرات ہو رہے ہیں۔ جو پہلے 75 روپے کلو آٹا تھا آج 82 روپے کلو ہو چکا ہے۔ لوگوں کی قیمتیں خرید جو ہے نا بالکل ڈاؤن ہوتی جا رہی ہے، لوگ مفلسی کی عالم میں ہیں۔ اب کیا کریں، آئل جو ہم پہلے خرید رہے تھے 360 روپے کلو آج 400 روپے کلو ہو چکا ہے۔ اب ہم اپنے بچوں کو کیا صرف آئل اور چینی ہی کھلائیں گے؟ جن کا یہ کہنا ہے کہ روز بروز جو ہے قیمتیں بڑھ رہی ہیں، جو شہری آتے ہیں جو خریدار آتے ہیں ان سے روز بحث ہوتی ہے، لیکن پیچھے سے جو ہے مہنگائی جو ہے وہ رکنے کا نام نہیں لے رہی ہے۔ اس وقت جو ہے 410 روپے میں جو ہے حیدرآباد میں آٹا دستیاب ہے۔ کئی چکیاں جو ہے حیدرآباد میں بند ہو چکی ہیں۔ چکی مالکان کا بھی یہی کہنا ہے کہ سندھ گورنمنٹ کی طرف سے گندم نہیں مل رہی ہے، جس کے باعث جو ہے آٹے کا جو ہے بحران پیدا ہو رہا ہے۔ جی بہت شکریہ عامر زیدی۔ پنجاب میں دھند کے باعث حادثات میں اضافہ ہو گیا ہے۔ مختلف شہروں میں ہوئے حادثات میں 2 افراد جاں بحق اور 7 افراد زخمی ہوئے۔ میاں چنو میں طالب علم جان سے گیا۔ ننکانہ صاحب میں ٹریکٹر ٹرالی کی ٹکر سے عمران نامی شخص جاں بحق ہوا۔ تفصیلات اس رپورٹ میں دیکھیے۔ میاں چنو میں دھند کے باعث ٹریکٹر ٹرالی نے موٹر سائیکل سوار 4 طالب علموں کو کچل دیا۔ حادثے میں فرسٹ ایئر کا طالب علم منظر عباس جاں بحق اور 3 بہن بھائی زخمی ہو گئے۔ زخمیوں اور جاں بحق طالب علم کو THQ اسپتال میاں چنو میں منتقل کیا گیا۔ پاک پتن میں پل راک کے قریب بس اور رکشے میں ٹکر ہو گئی۔ حادثے میں رکشے میں سوار 2 طلبہ سمیت 3 افراد زخمی ہو گئے۔ زخمیوں کی شناخت 12 سال کا پیر دتا اور 16 سال کے شان علی کی حیثیت سے ہوئی۔ ننکانہ صاحب کے نواحی علاقے سید والا میں تیز رفتار ٹریکٹر ٹرالی نے موٹر سائیکل کو کچل دیا۔ حادثے میں 35 سال کا عمران جاں بحق ہو گیا۔ ریسکیو رضاکاروں نے مرنے والے شخص کی لاش اسپتال منتقل کر دی۔ پشاور میں گیس لوڈ شیڈنگ اور کم پریشر کا سلسلہ تاحال حل نہ ہو سکا۔ گیس کی مسلسل بنجش سے صارفین کو شدید مشکلات کا سامنا ہے۔ مزید بتا رہے ہیں نواب شیر۔ جی نواب۔ جی بالکل، پشاور میں گیس کا بحران مسلسل جاری ہے جس نے شہریوں کو اذیت میں مبتلا کر رکھا ہے۔ گیس نہ ہونے کی وجہ سے شہریوں کو شدید مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ میرے ساتھ کچھ شہری موجود ہیں، ان سے بات کرتے۔ جی گیس نہیں ہوتی کتنا مشکلات ہے؟ سر جی گیس تو نہیں ہے، بہت مشکلات ہے ایک گھریلو صارفین کو، اور صبح بچے ناشتہ نہیں کرتے اسکول جاتے، اور یہ لکڑی بھی مہنگی ہو گئی ہے، اور یہ سلنڈر وغیرہ یہ بھی مہنگے ہوئے، اور لوگ بہت مجبور ہے۔ اور ہمیں اعلیٰ حکام سے درخواست ہے کہ اس کے حل کے لیے کچھ کر لے۔ جیسا کہ آپ لوگ دیکھ رہے ہیں کہ شہری بار بار حکومت سے مطالبہ کر رہے ہیں کہ گیس کے بحران کو حل کیا جائے۔ اسٹوڈنٹ کا بھی یہی کہنا ہے کہ گیس نہ ہونے کی وجہ سے وہ بغیر ناشتے کے کالج اور اسکولوں کو جاتے ہیں، جبکہ شہریوں کا یہی کہنا ہے کہ وہ گیس سلنڈر اور لکڑی استعمال کرنے پر مجبور ہے، لیکن ان کی قیمتیں بھی زیادہ ہو چکی ہے۔ جی نواب شیر، آپ کا شکریہ۔ کھیلوں کے میدان سے خبر شامل کریں۔ آپ کو بتائیں کہ پاکستان سپر لیگ کے سپر مقابلوں کا
सिलसिला जारी है। आज इवेंट में अब तक नाकाबिले शिकस्त रहने वाली 2 टीमें आमने सामने होंगी। इस्लामाबाद यूनाइटेड और लाहौर कलंदर्स का मुकाबला शाम 7:30 बजे शुरू होगा। PSL में अब तक दोनों टीमें 9 बार मद्दे मुकाबले आई हैं, जबकि 5 मैचेस में इस्लामाबाद यूनाइटेड जबकि 4 मैचेस में मुल्तान सुल्तान्स की टीम कामयाब रही। जबकि रवां एडिशन में मुल्तान सुल्तान्स की टीम पॉइंट्स टेबल पर सरे फहरिस्त है। मोहम्मद रिजवान की क़यादत में मुल्तान सुल्तान्स ने अब तक 3 मैच खेले हैं और तीनों जीतकर पॉइंट्स टेबल पर पहली पोजीशन अपने नाम की है, जबकि शादाब खान की कप्तानी में खेले जाने वाली इस्लामाबाद यूनाइटेड भी इवेंट में खेले गए वाहिद मैच में फतह अपने नाम कर चुकी है। लाहौर के कज़ाफ़ी स्टेडियम में PSL 7 के अगले स्पेल के मैचेस के लिए तैयारियां जारी हैं। इसी हवाले से मजीद जानते हैं सबा पाशा से। बताइएगा सबा, क्या तैयारियां हैं? जी बिल्कुल, PSL 7 का मेला तो जारी है और लाहौर और कराची में मैचेस जो है वो भी बाकायदा तौर पे किए जा रहे हैं। लाहौर में जो दूसरा स्पेल है वो 10 फरवरी से शुरू होगा, जबकि कराची में मैचेस जो है वो बाकायदा तौर पे रूटीन के मुताबिक जारी हैं और काफ़ी अच्छे मुकाबले देखने को मिल रहे हैं। मैं आपको बताती चलूँ कि इस वक्त मैं मौजूद हूँ लाहौर के गद्दाफी स्टेडियम में, जहाँ पे तमाम मैचेस की तैयारियाँ की जा रही है। लाहौर के स्पेल के मैचेस जब शुरू होंगे उसके लिए स्टेडियम को तैयार किया जा रहा है, सफाई सुथराई का काम भी जारी है, सीट्स को बिल्कुल धोया जा रहा है और ग्रिल की पेंटिंग भी जारी है। साथ ही मैं आपको बताती चलूँ कि पिच जो है वो भी बिल्कुल अच्छे तरीके से तैयार की जा रही है। तमाम मामला जो है मुलाजमीन जो है यहाँ पे ढेरों मुलाजमीन काम कर रहे हैं और बिल्कुल स्टेडियम को तैयार है। स्टेडियम के बाहर की अगर हम बात करें तो बाहर भी जो ग्रिल्स हैं उन्हें पेंट कर दिया गया और बाहर की सफाई सुथराई की है। तमाम स्टेडियम की बहुत अच्छे तरीके से सफाई सुथराई की जा रही है, ग्लासेस को साफ किया जा रहा है, पेंटिंग की जा रही है, ताकि शायकीन क्रिकेट जब मैच देखने आए तो काफ़ी अच्छे माहौल में मैच भी देखें, मैच को एंजॉय करें, साथ ही साथ एक पुरसुकून माहौल से लुत्फानंदोज भी हो सकें। जी पाशा, आपका शुक्रिया। इस्लामाबाद में मौसम बहार की शजरकारी मुहिम का आगाज़ हो गया। शहर को मज़ीद खूबसूरत बनाने के लिए शाहराहों पर फूलों की पनीरियाँ लगाने का काम जारी है। बिस्मा रफीक की रिपोर्ट देखिए। इस्लामाबाद यूं तो कुदरती मनाजिर से माला माल है। शहर में मुख्तलिफ इक़साम के करोड़ों दरख्त और पौधे मौजूद हैं। सरसब्ज़ शादाब पौधे इस्लामाबाद की खूबसूरती को मजीद 4 चांद लगा देते हैं। शहरियों का कहना है कि दरख्त माहौल को बेहतर बनाने में माउन किरदार अदा करते हैं। ज़्यादा से ज़्यादा हम चाहे यहाँ पर जो ना पौधे और दरख्त लगाए, क्योंकि इससे ये होगा कि एक तो हमारे सांस लेने के लिए आसानी हो जाए, ऊपर से सफाई और जो है ना बहुत बेहतरी और खूबसूरत बन जाएंगे। जितना आप खूबसूरत चाहेंगे उतना बन जाएगा हमारा जो है ना ये शहर और सिटी हमारा इंशाल्लाह। शहरियों ने हुकूमत को मशवरा दिया कि अगर हुकूमत मजीद फलदार पौधे और दरख्त लगाए तो मुल्क के हालात बेहतर बनाए जा सकते हैं। अगर ये फ्रूट वाले पौधे लगा लें तो हुकूमत को भी फ़ायदा होगा, आवाम को भी फ़ायदा होगा, हम भी तोड़ेंगे खाएंगे। पिछले साल बिलियन ट्री सोनामी मंसूबे पर 10 अरब रुपए की लागत आई और रवा साल शजरकारी मुहिम के लिए 14 अरब रुपए मुख्तस किए जा चुके हैं। कैमरामैन रिजवान अली के साथ बिस्मा रफीक, GTV न्यूज़, इस्लामाबाद। और इसके साथ ही न्यूज़ स्टूडियो से फिलवक्त इतना ही। देखते रहिए GTV।